آندھی آ رہی ہے آندھی. اس سوراخ میں سارے ڈالو ادھر سے پانی جو میں. سوری آئی ڈیڈنٹ انڈرسٹینڈ. السلام علیکم, ویلکم بیک ٹو اندر ولاگ ویڈیو. ابھی ہم گاؤں سے شہر میں آ گئے ہیں شام کے ساتھ. ابھی ہم جا رہے ہیں تھوڑی بہت شاپنگ کرنے, تو ملتے ہیں آپ کو شاپنگ کی دکان پر. اوکے اوکے. 5 منٹس لیٹر. کون سی پسند آئی ہے؟ پسند کرتے ہیں کافی سارے ڈیزائنس. پر کتنے کلر جو ہیں وہ بھائی نے کھول دیے ہیں, دکھا رہے ہیں ابھی جو ہم ٹراؤزر دیکھ رہے ہیں. 12-15 دن پہلے بریانی ہم ادھر اب 250 کی پیک کروائی ہے اور 100 کی ادھر ہی کھا رہے ہیں. کیسا لگ رہا ہے بریانی کا ابھی ٹیسٹ کر رہے ہیں؟ اچھا چلو ٹیسٹ کر کے بتاؤ کیسی ہے. مزیدار مزیدار. انہیں کے ساتھ ہمیں ناشتہ کر لیا, اب جا رہے ہیں ہم گھر. گرمی کافی زیادہ ہے یار, آج جمعہ بھی ہے تو جمعہ بھی پڑھنا ہے, تو ابھی چلتے ہیں گھر. ابھی ہم گاؤں سے آ رہے تھے, بیٹھ کے ادھر بازار آ گئے ہیں. آج جمعہ ہے؟ ہاں جمعہ نہا لے. ٹھیک, اوکے بھائی, شکریہ. آپ کا بھی شکریہ ساتھ کمپنی دینے کے لیے. پارسل کا خیال رکھنا. ٹھیک ہے, اللہ حافظ. تو فائنلی ہم گھر پہنچ چکے ہیں. ابھی ٹائم جو ہوا ہے 11:30 ہونے والے ہیں, تو جمعے پر بھی جانا ہے, تو ابھی کافی ٹائم پڑا ہے. تھوڑا بہت آرام کر لیتے ہیں, پھر کریں گے ولاگ کو سٹارٹ. اچھا یہاں پر کہیں پر جو ہے نا رکتے ہیں. آندھی آ رہی ہے آندھی. بتانا کہ ٹھنڈی ہوا ہے, آپ کو سلام کرتی ہیں. اسے ہم جو ہے نا ٹرک کے پیچھے لگا کر جا رہے ہیں, پیٹرول پمپ کے نیچے رکتے ہیں. جب تک یہاں دی روک نہیں نہ جاتی, سفر دوبارہ پھر سے شروع کریں. یہ ہمارے نام کا بورڈ لگا ہوا ہے, اون اور فرور. ابھی جو ہے نا ہم بارش میں ٹھیک ہے, ابھی جا رہے ہیں. بارش جو ہے نا کافی ہو گئی ہے, تھوڑی بہت تھوڑی بوندا باندی ہو رہی ہے. 1 eternity later. اوئے ہوئے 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 ہوئے, یہاں پر بڑی مشکل سے ٹیوب ویل ملا. یہاں پر جو ہے نا اپنا ہڈیا ٹھیک کرتے ہیں. جب اس کی باری آئی ہے لائٹ بھی چلی گئی ہے. اس سوراخ میں سارے ڈالو ادھر سے پانی جو میں. لائٹ آ گئی, لائٹ آ گئی, لائٹ آ گئی, لائٹ. ادھر یہ روڈ جا رہا ہے گاؤں کے, یہ روڈ بھی اس گاؤں کو جا رہا ہے, اور اس سائڈ پر جو ہے نا یہ ٹیوب ویل ہے. بہت ہی پیارا خوبصورت منظر ہے. اسپیشلی کنگھی کرنے کے لیے یہاں پر علی کے جو ہے گاؤں والا گھر اس میں آ گئے ہیں. اوکے گوگل, آن دوکا ویلاگز. سوری آئی ڈیڈنٹ انڈرسٹینڈ. اوکے گوگل, ٹیل می اباؤٹ پنجاب پاکستان. سوری آئی ڈونٹ ہیو اینی انفارمیشن اباؤٹ دیٹ. پنجاب کے بارے میں. اوکے گوگل, ٹیل می اباؤٹ جھنگ ڈسٹرکٹ. سوری آئی ڈونٹ ہیو اینی انفارمیشن اباؤٹ دیٹ. 3 منٹس لیٹر. جی کھانے میں ہم نے برگر منگوا لیے ہیں, یہاں پہ چائے لینے آئے ہیں. اور چیک کریں, یہ برفی پڑی ہے اور یہ ادھر رس گلے گلاب جامن. اسپیشل کتنے کی ہے؟ 800. اسپیشل ہے 800. گلاب جامن ٹھیک ہو گئے, پیک کر دیں. جی تو ہم نے 3 ڈبے جو ہیں نا وہ لے لیے ہیں مٹھائی کے خواجہ سے. اب یہ مٹھائی جو ہے ہم رشتہ داروں میں بانٹیں گے. پوچھا میں نے کچھ بھائی کی جو ہے نا علی کے بھائی کی سلیکشن ہوئی ہے پنجاب پولیس میں, تو اس کی خوشی میں جو مٹھائی لے لیں. شکریہ, شکریہ. ابھی جو ہے رات کے 11:05 ہو گئے ہیں اور میں ابھی گھر آیا ہوں, اور روٹی چیک کی ہے کہ روٹی پڑی ہے کہ نہیں. تو میں نے جب برتن کھولا ہے تو آگے جو ہے پیزا پڑا تھا, پہلے یہی رکھا ہوگا, باقی صاحب نے تو کھا لیا ہوگا. تو اس کو کرتے ہیں فنش, تو یہاں پر کرتے ہیں ولاگ کو اینڈ. تو ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.